रूह रवां हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल्ला मलिक साहब, एक तो आज की जो मुलाकात है आर्मी चीफ की, उसके हवाले से आप क्या अहमियत है आपके नज़र में जो उलमा मशाइख विंग के हवाले से? देखिए पहली बात तो यह है कि ये कोई मुलाकात पहली दफा नहीं हुई, ये गुज़श्ता 4 दहाइयों से ये मुलाकातें हो रही हैं। अच्छा जी। और उनका जो अलामी होता है वो यही होता है कि इस्लाम में दहशत गर्दी की कोई गुंजाइश नहीं है, इस्लाम अमन और वफादारी का मजहब है। लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि जो मुख्तलिफ फिरके हैं वो आपस में सफ आरा हैं, और जो अमन की जो एक दिया है, एक चिंगारी है, उसको हमें जलाने के लिए, जिंदा रखने के लिए बहुत सारी तकदो करनी पड़ती है। फिर आपने देखा है कि जो 2014 में जो सान्या हुआ था APS का, उसके बाद हमने नेशनल एक्शन प्लान बनाया था, उसमें 20 नुकात थे। उसमें नफरत के खिलाफ या जो लोग मजहब गलत इस्तेमाल करते हैं, तो हमने ये एक्शन लिए थे। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि हम वो कौम है जो एक तो लेजिस्लेशन करते हैं, दूसरा हर साने के बाद एक और साने का इंतजार करते हैं, और हमारी पॉलिसियों में कंटिन्यूटी नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि ये अच्छी बात है कि तमाम शोबा ज़िंदगी के जो उलमा कराम हैं, मुकातिब फिक्र से रखने वाले अफराद हैं, उनको वो ये याद दहानी करवाई जाती है, ये तजदीद अहद करवाया जाता है कि देखिए हम जिस मसलक से तल्लक रखते हैं, जिस मजहब से तल्लक रखते हैं, उसमें दहशत गर्दी का कोई अंसर शामिल नहीं है। और हमारे जो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो तो दुनिया के लिए एक मिसाल थे। ठीक। और उनसे ज्यादा जो बर्दाश्त का कल्चर किसने फरोग पाया, और वो तो वो थे जिन्होंने पहले किया, और उनके जो फिर औसाफ थे उनको दुनिया ने माना। बिल्कुल ठीक। उसके बाद उन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान किया। तो हम तो उस मजहब के मानने वाले हैं जिसके नबी मक्का मदीना की गलियों से गुजरते थे तो जो एक बूढ़ी थी वो कूड़ा फेंका करती थी, एक दिन नहीं फेंका तो पूछने चले गए। ये था वो बर्दाश्त के कल्चर का, वो क्या था, वो हमारे मैसेज था। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब हमें अनफॉर्चुनेटली अभी 16 नवंबर को यही टॉलरेंस डे गुजरा है, जिसमें ये है कि जहाँ जैसा कोई शख्स है हमें ना उसे कबूल करना है, बल्कि उसकी रिस्पेक्ट भी करनी है और उसे अप्रिशिएट भी करना है। तो वो तो फिर यही हुआ ना, जैसे एक हदीस पाक भी है कि किसी के झूठे खुदाओं को भी गाली ना दो ताकि वो तुम्हारे सच्चे खुदा के साथ गुस्ताखी ना करे। ठीक, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हम आगे बढ़ते हैं। अब्दुल्ला मलिक साहब, सियासी माहौल काफी गर्म हो रहा है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने आज जलसा आम से खिताब किया है पेशावर में, और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब से आज मुलाकात हुई है पाकिस्तान में जो है मुकीम सफीर की। और मुझे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब की सियासत के ऊपर बात कर रहे हैं। वो कहते हैं, मौलाना साहब कहते हैं जी, पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस लाया जा रहा है और साजिश की जा रही है, मुआशी बहरान को शिकार किया जा रहा है। ये कौन लोग हैं जो पाकिस्तान को मुआशी बहरान का शिकार कर रहे हैं जनाब अब्दुल्ला मलिक साहब? देखिए, पहली बात तो यह कि हमारे जो उलमा कराम है वो जो मईशत है उसकी सूझबूझ तो नहीं रखते, लेकिन मुल्क के कंसर्न के लिए कंसर्न शो करना या मुआशी बदहाली का जिक्र करना ये बड़ा जरूरी है। इसलिए कि 16 महीनों में वो जिस दौर से गुजरे हैं और फिर उन्होंने अवाम को जिस करब में मुबतला किया, महंगाई का जो समुंदर आया था, अब उन्होंने उसकी कोई ना कोई तो वजूहात बतानी है। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया भर से हमें अब कोई मुल्क पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए कि ये हम किसी एक पे इल्जाम नहीं लगाते, बुरी बात होगी। हम वो समझते हैं कि ये करप्ट नेशन है, ये जो कर रहे हैं ये खा पी जाते हैं और इनके पे हिसाब मांगा जाता है कि आपने किन प्रोजेक्ट्स पे अपना पैसे खर्च किए हैं, तो ये उसमें तो कोई जवाब दे नहीं होते। फिर दूसरी बात है कि हमारी फॉरेन पॉलिसियाँ इस किस्म की हैं कि जो हमारे पड़ोसी ममालिक हैं उनसे हमारे तल्लुकात अच्छे नहीं हैं, और जो बड़ी मईशत के ममालिक हैं वो हम उनको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार नहीं है। मसलन चाइना हमें पैसे भी देता है। अच्छा, इसका मतलब है इस स्टेटमेंट की अहमियत है? नहीं जी, इसमें तो कोई शक नहीं है। ठीक है, अब हम आ जाए नवाज शरीफ साहब की तरफ। नवाज शरीफ साहब जो हैं
ان کی جو ملاقات ہے آج ہوئی ہے ان کی برطانیہ کی سفیر جو ہیں پاکستان میں جین میرٹ کے ساتھ، اور آپ اس کی اہمیت اس وقت الیکشن کے حوالے سے کیا دیکھتے ہیں؟ کیونکہ عموماً جو ہم نے دیکھا ہے تمام ممالک میں جب الیکشن آتے ہیں تو ان کے سیاستدانوں سے غیر ملکی مبصرین تو ملاقاتیں کرتے ہیں لیکن سفیر ملاقاتیں نہیں کرتے. تو یہ پاکستان کے اندر ایک نیا ٹرینڈ ہے، کوئی عمران خان سے ملاقات کرتا ہے، کوئی نواز شریف سے، تو کوئی بلاول سے. تو آج اس کی کیا سگنیفیکنس ہے آپ کی ملاقات کی؟ ملاقاتیں تو یہ روٹین میٹر ہوتے رہتے ہیں. جو ہمارے باہر کے ممالک کے سفیر ہیں وہ ملتے ہیں. نواز شریف صاحب ایک بڑے لیڈر ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، ان کا اپنا رسوخ ہے. لہٰذا بڑی پارٹی کے بڑے سربراہوں سے جو سفیر ہوتے ہیں وہ ملتے رہتے ہیں. لیکن اس سے یہ تاثر نہیں لینا چاہیے کہ شاید وہ کوئی ان کو مبارکباد دینے آئے ہیں یا وہ واقعی وہ بھی سمجھ رہے ہیں. یہ جو گورے ہوتے ہیں نا، ان کے پیرامیٹر بڑے مختلف ہوتے ہیں، یہ بڑے کرٹیکل ہوتے ہیں. یہ دیکھنے میں تو آپ کو لگتا ہے کہ بڑے سوائلنگ ہیں، دیکھنے میں آپ کو بڑا لگتا ہے پولائٹ ہیں، بڑے پیار کرنے والے ہیں، لیکن ان کے جو اینگلز ہوتے ہیں بڑے، وہ ان کے ترازو ہوتے ہیں بڑے، وہ جوڑ نہیں کھاتے، ہماری طرح نہیں ہے. وہ جو اپنے ملک کو جو ووٹیں بھیجتے ہیں بڑی صحیح، یعنی ان کے رویوں سے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. نہیں لگا سکتے. یہ روٹین کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں میاں نواز شریف سے واپس آئے ہیں، اگر وہ واقعی سمجھتے ہیں کہ ملک کے حالات اچھے نہیں ہیں، معیشت اچھی نہیں ہے، تو انہیں تمام پارٹیز کو آن بورڈ کرنا چاہیے جو مسائل ہیں، اور ایک نیشنل ایک ایجنڈا دینا چاہیے. دیکھیں نا، پاکستان کے تمام سیاستدان جب مل بیٹھ کر ملک کا سوچیں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ طاقت بنے گی. نہ صرف آپ طاقت بنیں گے، آپ کی سیاست طاقت بنے گی، بلکہ آپ کے ادارے ہیں. اب آ جائیں بلاول بھٹو کی طرف. بلاول صاحب آج کل اپنے ترکش کے سارے تیر جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کی طرف پھینک رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی نواز شریف صاحب سلیکٹڈ بننے کی کوشش کر رہے ہیں، نواز شریف صاحب عوام کے لاڈلے نہیں ہیں، کسی اور کے لاڈلے ہیں. پھر وہ آج انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جو سیاستدان مہنگائی لیگ میں شامل ہوں گے الیکٹیبل نہیں رہیں گے. تو یہ ذرا مجھے بتائیے بلاول صاحب کو کیا ہو گیا ہے؟ کیا ان کو کسی نے بتا دیا ہے کہ جو ہے نواز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے، ہر صورت ہوں گے، یا اندازے لگا رہے ہیں؟ کیونکہ بلوچستان میں بہت سے لوگ شامل ہوئے ہیں، سندھ میں بہت سے لوگ مسلم لیگ نواز میں شامل ہونے جا رہے ہیں، اتحاد نواز شریف کے ساتھ لوگ بنانا پسند کر رہے ہیں. تو ذرا بتائیے، آپ کے پاس بڑی انفارمیشن ہوتی ہے، آپ کے بڑے کریڈیبل سورسز ہوتے ہیں، ہونے کیا جا رہا ہے؟ میرے خیال ہے وہ جو سندھ میں جو سکورتی جو پیپلز پارٹی ہے، ان کو وہاں سے خائف ہو رہے ہیں کہ شاید میاں صاحب کے آنے سے پیپلز پارٹی کی جو اہمیت ہے اس میں کوئی کمی آئی ہے. وہ کوئی جو میچورٹی کا ثبوت نہیں دے رہے. دیکھیں نا، وہ 16 مہینے تک پی ڈی ایم کا حصہ رہے، وہ خود وزیر خارجہ رہے، ان کی پارٹی کے بہت سارے جو اہم رہنما تھے وہ پاکستان کی مختلف بڑی طاقتور وزارتوں پہ رہے. اگر وہ ڈیلیور نہیں کر سکے اور اس مہنگائی جو ہوئی ہے وہ اس کے حصہ دار ہیں. اب آپ یہ کہتے ہیں میٹھا آپ کڑوا تو میٹھا آپ ایسے نہیں ہو سکتا. جو بھی تھا آپ وہ کٹھے مل کے کیا تھا. ہاں، وہ ماننا چاہیے کہ جی پاکستان میں جو حالات ہیں اس کے ہم بھی ذمہ دار ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں کیا، ملک بچانے کے لیے کیا، اس وقت کا تقاضا تھا. لیکن ہم آئندہ کوشش کریں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی سیاستدان پر تنقید کر کے آپ کو قد بڑھا سکتے ہیں یا ووٹ بینک بڑھا سکتے ہیں، اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں. لوگ بڑے سمجھدار ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو عوام ہے، بلاول بھٹو صاحب نوجوان لیڈر ہیں، ان کی باتوں کو زیادہ سیریس نہیں لیتے، اس لیے کہ آخری فیصلہ تو اچھا ویسے ہو سکتا ہے آپ کو بات ان کی اچھی نہ لگی ہو. کل کی انہوں نے کہا کہ اب پرانے سیاستدان جو ہیں ان سے جان چھڑوانی ہو گئی. اس میں ان کے ابا جی بھی آتے ہیں، نواز شریف صاحب بھی آتے ہیں، باقی سیاستدان بھی آتے ہیں. اب کس سے جان چھڑائیں گے؟ یہ وہ لیٹ ہو گئے. یہ تب تو اس وقت وہ کر سکتے تھے جب تو پی ڈی پی حکومت سے الگ ہو جاتے. تب وہ کہتے تھے کہ یہ ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے. صحیح. کیونکہ جو 2024 یا 23 کے الیکشن آنے ہیں ان میں انہوں نے وزیر اعظم بننا ان سے کہہ رکھا ہے. لیکن جب وہ ان کو خود یہ ہے کہ جی ہمیں کہا گیا تھا ان کو کیوں بنا رہے ہیں، تو پھر ان کو بھی یہ چاہیے. اعتراض ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جو ان کے والد نانا کی جو وراثت ہے، جو ان کی والدہ کی سیاست تھی، جو کہتے تھے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، تو اس پہ ہی یقین رکھنا چاہیے تھا. پھر پی ڈی ایم کا حصہ